السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے. اصل یہ ہے حکم کا پورا ہونا. سمجھ دے, حاجت کا پورا ہونا کامیابی نہیں ہے, حکم کا پورا ہونا کامیابی ہے. ہمیں اس طرح حکم ہے, ہم اس طرح کر لیں. اللہ رب العزت نے ہدایت اپنے ہاتھ میں رکھی ہے اور نبی کو محنت کا حکم اور طریقہ دیا ہے. نبی کو محنت کا حکم اور طریقہ دیا ہے اور ہدایت اپنے ہاتھ میں رکھی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پوری کوشش کر ڈالتے, یہ نہیں کہ لوگوں کو نہ ماننے کی وجہ سے اپنی محنت کا رخ بدل دیں.